नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालत हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। मुख्तलिफ मौज़ूआत पे हम बात करते हैं, मुख्तलिफ किस्म की जानकारी हम आप तक पहुंचा देते हैं इस खुसूसी शो के जरिए। आज आप सोच रहे होंगे कि आज किस मौजू पे बात होगी। जी हाँ, मौजू पे बात करने से पहले हम आपको एक शॉर्ट फिल्म दिखाना चाहेंगे। वो शॉर्ट फिल्म देख के आपको खुद ही अंदाजा होगा कि किस मौजू पे बात होगी और आज के प्रोग्राम के मेहमान कौन होंगे। आइए देखते हैं आगाज में ये शॉर्ट फिल्म। कश्मीर में सेहत आमा के शोबे यानी हेल्थ सेक्टर को गैर मामूली तरक्की से हमकिनार करने की सिमत में कई ऐसे इक़दामात किए जा रहे हैं जिनका तस्वुर भी कभी अवाम ने न किया होगा। जम्मू कश्मीर में मरकजी सरकार की इआनत और अमली शराकत से कई ऐसी स्कीमें और प्रोग्राम शुरू किए गए हैं जिनके जरिए पूरे हेल्थ सेक्टर की काया पलट रही है। मरकजी सरकार के आयुष्मान भारत प्रोग्राम के तहत जम्मू कश्मीर में लगभग 700 हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर कायम किए जा चुके हैं, जिनका मकसद जामे पैमाने पर बुनियादी नौइयत की तिब्बी खिदमात बहम पहुंचाना है। इन हेल्थ सेंटरों में कम्युनिटी हेल्थ में तरबियत याफ्ता मिड लेवल हेल्थ प्रोवाइडर्स की तैनाती अमल में लाकर हेल्थ एंड वेलनेस सेंटरों के कयाम का असल मकसद पूरा किया गया है। 2022 के अवाखिर तक 2722 हेल्थ एंड वेलनेस सेंटरों के कयाम का निशाना मुकर्रर किया गया है। आयुष्मान भारत के दायरे में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को लाकर सिर्फ 6 माह की मुद्दत में लगभग 12 लाख मुस्तहकीन को गोल्ड कार्ड इजरा किए जा चुके हैं। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में अभी तक 230 से जायद सरकारी और निजी अस्पताल लाए गए हैं। योजना के तहत ताहाल 80,000 से जायद मरीजों का इलाज मुमकिन हो पाया है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के साथ जम्मू कश्मीर हेल्थ स्कीम को जोड़कर जम्मू कश्मीर के तमाम बाशिंदों को मुफ्त तिब्बी सहूलियात की सौगात अता की गई है। जम्मू कश्मीर के बाशिंदे जेके हेल्थ स्कीम से मुल्क के किसी भी हिस्से में मुस्तफीद हो सकते हैं। स्कीम के तहत हर कुंबे को 5 लाख रुपए का सालाना हेल्थ इंश्योरेंस फराहम किया जाता है। जम्मू कश्मीर में सैकड़ों ऐसे मरीज हैं जिन्हें डायलिसिस कराने के लिए कभी बाहर के अस्पतालों का रुख करना पड़ता था या फिर अपनी गरीबी के आगे घुटने टेकना पड़ते थे। ऐसे ही मरीजों की जरूरत को पेश नजर रखते हुए जम्मू कश्मीर में प्रधानमंत्री नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम लागू किया गया है। प्रोग्राम के तहत 13 जिलाई अस्पतालों में डायलिसिस सेंटर कायम किए जा चुके हैं और रवा माली बरस में ऐसे मजीद 5 डायलिसिस सेंटर कायम किए जाएंगे। कायमशुदा डायलिसिस मराकिज में 63 डायलिसिस मशीनें नस्ब की गई हैं, जिनका फायदा मुस्तहकीन रोजाना उठाते हैं। मेडिकल इमरजेंसियों से मौसर तौर पर निमटने के लिए जम्मू कश्मीर में 24 मार्च 2020 को नेशनल एम्बुलेंस सर्विस शुरू की गई। 102 और 108 नंबरात के तहत पूरे जम्मू कश्मीर में इस वक्त ऐसी 426 एम्बुलेंसेस काम कर रही हैं। इनमें से 140 एम्बुलेंसेस इमरजेंसी सपोर्ट सिस्टम से लैस हैं, जो बवक्त जरूरत कीमती जानों को बचाने में कलीदी किरदार निभाती हैं। 102 और 108 नंबर की एम्बुलेंस सर्विस चालू किए जाने से लेकर अभी तक लगभग 200 मरीज रोजाना फायदा उठा रहे हैं। जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के मुख्तलिफ तिब्बी मराकिज में डायग्नोस्टिक मशीनों के रख रखाव पर तवज्जो देने के लिए हुकूमत ने नवंबर 2019 में BEMMP यानी बायोमेडिकल इक्विपमेंट मैनेजमेंट एंड मेंटेनेंस प्रोग्राम नाम का अपनी तर्ज का पहला प्रोग्राम शुरू किया। सरकारी अस्पतालों में डायग्नोस्टिक मशीनें खराब होना एक आम शिकायत हुआ करती थी, लेकिन BEMMP नामी प्रोग्राम शुरू होने के बाद से सिर्फ पिछले 6 माह के अंदर 50% से जायद बेकार मशीनें काबिल कार बनाई जा चुकी हैं। यूं सेहत मराकिज की कारगुजारी देखते ही देखते बेहतर हो पाई है। जम्मू कश्मीर में तरबियत याफ्ता रेडियोलॉजिस्ट्स की कमी बरसों से महसूस की गई है। इस कमी से भरपूर तौर पर निमटने के लिए 23 जून 2020 को टेली रेडियोलॉजी सर्विस शुरू की गई। टेली रेडियोलॉजी सर्विस की फराहमी के लिए पहले मरहले में 53 दूरदराज अस्पतालों की निशानदेही की जा चुकी है। टेली रेडियोलॉजी खिदमात मरीजों के लिए बिल्कुल मुफ्त मैसर हैं और टेस्ट की रिपोर्ट सिर्फ 6 घंटे के अंदर मैसर हो पाती है।
जहां एक तरफ हुकूमत तिब्बी खिदमात की हद दर्जा बेहतरी यकीनी बनाने में सरगर्म है, वहीं तिब्बी तालीम को फरोग देने पर भी खासी तवज्जो दी जा रही है। इस ताल्लुक से जिलाई सतह पर 7 नए मेडिकल कॉलेजों का कयाम खुसूसी तौर पर काबिल जिक्र है। फिलहाल 7 में से 5 मेडिकल कॉलेजों ने अनंतनाग, बारामुल्ला, राजौरी, डोडा और कठुआ में काम करना शुरू किया है। इन मेडिकल कॉलेजों के चालू होने से हर साल हर कॉलेज से मजीद लगभग 100 मेडिकल ग्रेजुएट्स की खिदमत दस्तयाब हुआ करेंगी। इनमें हर कॉलेज पर लगभग 190 करोड़ रुपए की लागत आने का अंदाजा है। जिलाई सतह के इन मेडिकल कॉलेजों के साथ साथ जम्मू कश्मीर के लिए 2 एम्स यानी ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट्स ऑफ मेडिकल साइंसेज मंजूर किए जा चुके हैं। इन 2 प्रोजेक्टों का संग बुनियाद फरवरी 2019 में खुद वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपने हाथों रखा। कभी उम्मीद है कि 2023 में विजयपुर जम्मू का एम्स और 2025 में अवंतीपुरा कश्मीर का एम्स मुकम्मल होगा। तिब्बी तालीम को मजीद फरोग देने और स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की खिदमत को वुसअत देने के लिए जम्मू कश्मीर के मेडिकल कॉलेजों और जिले अस्पतालों में DNB यानी डिप्लोमेट ऑफ नेशनल बोर्ड प्रोग्राम मुतारिफ किया जा चुका है। अभी तक DNB कोर्सेज के लिए 44 सीटें मंजूर की जा चुकी हैं। तिब्बी तालीम के साथ साथ नीम तिब्बी तालीम को बढ़ावा देने के लिए जम्मू कश्मीर में 5 नए नर्सिंग कॉलेज कायम किए जा रहे हैं। जम्मू में फिलहाल आरजी इंतजामात करके AMT स्कूल जम्मू में क्लासेस शुरू की गई हैं, जबकि अनंतनाग, बारामुल्ला, सोपोर और किश्तवाड़ में रवा माली साल के दौरान नर्सिंग कॉलेज शुरू किए जाएंगे। इसके अलावा 10 पुराने GNM स्कूलों को नर्सिंग कॉलेज का दर्जा दिया जा रहा है। जम्मू कश्मीर में अभी 13 ANM और GNM स्कूल काम कर रहे हैं और मजीद ऐसे 8 स्कूल सितंबर 2020 तक काम करना शुरू करेंगे। जम्मू कश्मीर में सेहत आमा के शोबे को काबिल कदर तरक्की दिलाने में PMDP यानी प्राइम मिनिस्टर्स डेवलपमेंट पैकेज का किरदार अहम तरीन है। प्रोग्राम के तहत अभी तक 900 करोड़ रुपए वागुजार किए जा चुके हैं, जिनमें से मार्च 2020 तक 730 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। PMDP के तहत मंजूर शुदा 144 प्रोजेक्टों में से 61 प्रोजेक्ट मुकम्मल किए जा चुके हैं। इनमें 500 बिस्तरों वाला श्रीनगर का नया बच्चों का अस्पताल और 200 बिस्तरों वाला जम्मू का नया अस्पताल अपनी मिसाल आप हैं। जम्मू में दूसरे स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट का कयाम भी सेहत आमा के शोबे के लिए फख्र की बात है। यह प्रोजेक्ट मरकजी सरकार की इयानत से कायम किया जा रहा है और अभी तक इसके लिए 43 करोड़ रुपए वागुजार किए जा चुके हैं। जम्मू कश्मीर के शहरों देहात के मेडिकल कॉलेजों और जिलाई अस्पतालों में जन औषधि और अमृत स्टोरों का कयाम बिलाशक एक ऐसा कदम कहला सकता है कि जिसकी मदद से हेल्थ सेक्टर को बेहतर से बेहतर बनाने की दीगर तमाम कोशिशें मानी खेज साबित हो रही हैं। मरीजों को आला मेयार की अद्वियात सस्ते दामों पर दस्तयाब हों, इससे अच्छी और क्या बात हो सकती है। यह कहना मुनासिब और बरमहल होगा कि जम्मू कश्मीर में सेहत आमा का शोबा इनकलाब अंगेज तब्दीलियों की राह पर गामजन हो चुका है और आने वाले दिनों में तरक्की के नए झंडे गाड़ने की पूरी उम्मीद है। जी हां नाजरीन, आपने ये शॉर्ट फिल्म देखी और इस शॉर्ट फिल्म में आपने देखा कि कौन से इकदामात किए जा रहे हैं यहाँ पे जम्मू कश्मीर में सेहत के शोबे को मजीद उस्तवार बनाने के सिलसिले में। आयुष्मान भारत की बात हुई, नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम की बात हुई और बाकी इकदामात के हवाले से, इन्हीं मामलात पे, इन्हीं सहूलियात के हवाले से हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और इस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में तशरीफ रख रही हैं जनाब अटल डलू साहब, जो फाइनेंशियल कमिश्नर हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन जम्मू कश्मीर है। आपका खैर मकदम है हमारे शो में। आदाब। आगाज में जनाब आपसे जानना चाहेंगे, चूंकि आपने ये शॉर्ट फिल्म देखी, शॉर्ट फिल्म में जिक्र हुआ बहुत सारे इनिशिएटिव्स के हवाले से, तो अगर हम बात करेंगे आयुष्मान भारत के हवाले से, जो सरकार की तरफ से एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया गया कि यहाँ के हर बाशिंदे को 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा, उस सिलसिले में क्या पेश रफ्त है? जहाँ तक आयुष्मान भारत का सवाल है, वो तो एक 1 दिसंबर खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध
सा The taste of India. जरा सी अनबन प्यार जरा सा. The taste of India. यही तो अमूल है स्वाद इंडिया का. यही तो अमूल है. The taste of India. मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया. खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां. हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश. इस घर की बेटियां. 2018 से वो स्कीम चल रही है जी, लेकिन वो स्कीम सिर्फ चल रही थी जो कि बीपीएल लोग हैं, जो कि सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस में डिप्राइव्ड कैटेगरीज में आते हैं, उनके लिए वो चल रही थी. लेकिन अभी हाल ही में यूटी गवर्नमेंट ने फैसला लिया कि हर बाशिंदे को ये कवर, इंश्योरेंस का कवर मिलेगा. तो हर फैमिली जो बीपीएल हो या नॉन बीपीएल हो, उसको 5 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस का कवर सालाना ये मिलेगा. इसकी सारी तैयारियां कंप्लीट हो चुकी हैं, रजिस्ट्रेशंस भी चल रही हैं. 14 लाख से ज़्यादा लोगों ने रजिस्टर अपने आप को करवाया हुआ है. हमें उम्मीद है कि जैसे ये इलेक्शंस खत्म हो जाएंगे, डीडीसी के इलेक्शंस और पंचायत इलेक्शंस, इसका इनॉग्रेशन होगा और ये स्कीम चालू हो जाएगी. हम इसको स्कीम को चलाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और इसको कभी भी आप चालू कर सकते हैं इस स्कीम को. थोड़ी सी वजाहत चाहेंगे कि जो ये प्रोग्राम है, एक फर्द जो है जो बीमार होगा, जिसको 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलेगा, इसमें किस किस्म की सहूलियात मिलेंगी? इसमें कुल मिलाकर कोई 1590 पैकेजेस हैं, मेडिकल पैकेजेस, जिसका कवर उसको मिलेगा. और पूरे मुल्क भर में कोई कुल मिलाकर कोई 24,000 अस्पताल ऐसे हैं जहां पर वो कहीं भी अपना इलाज करा सकेगा. अगर वो ट्रैवल कर रहा हो, जम्मू कश्मीर के बाहर कहीं हो, वहाँ पर बीमार पड़ जाए, उसके हाथ में कार्ड हो, तो वहाँ पर भी अपना इलाज करा सकता है और मुफ्त कैशलेस सर्विस अवेलेबल होगी. और इसमें कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जैसे ऑन्कोलॉजी है, नेफ्रोलॉजी है, या इसकी जो सर्विसेज हैं, तो उनको डे 1 से लेकर सारी सहूलियात उनको मिलती हैं, सारे खर्चे उनके मिल जाते हैं. और इसमें एक और फैसिलिटी ये है कि हॉस्पिटलाइजेशन से 3 दिन पहले का सारा खर्चा, हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान जो सारा खर्चा आएगा वो सारा खर्चा, और हॉस्पिटलाइजेशन के बाद का 15 दिन का खर्चा, ये सब मुफ्त होगा. जैसे आपने बहुत ही खुशाइंद बात कही कि इस वक्त उस पर रजिस्ट्रेशन का काम जो है वो चल रहा है. बात करेंगे आयुष्मान से, आगे हम थोड़ा सा बढ़ेंगे, क्योंकि बात हुई नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम के हवाले से भी. ये नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम जो है, इस सिलसिले में यहाँ पे अगर हम मुख्तलिफ अजला के हवाले से बात करेंगे तो किस किस्म की फैसिलिटीज़ है डायलिसिस के हवाले से जो हमारे पेशेंट्स हैं? इस वक्त हमारे पास जो प्रधानमंत्री नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम है, ये 13 जिला अस्पतालों में चल रहा है जी. और इसमें कोई 20,000 से ज़्यादा सेशंस अभी तक हो चुके हैं. डायलिसिस की फैसिलिटी जिसके लिए लोगों को श्रीनगर या जम्मू का रुख करना पड़ता था, वो अब करने की ज़रूरत नहीं है. वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ही ये फैसिलिटी मुहैया कर सकते हैं. तो इसके अलावा अब हम पीडियाट्रिक डायलिसिस की फैसिलिटी भी प्रोवाइड करने जा रहे हैं. जो वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट हमारा सैंक्शन हो चुका है, उसमें हम पीडियाट्रिक डायलिसिस मशीन्स, जो बच्चों के लिए डायलिसिस की मशीन्स हैं, ये भी देने जा रहे हैं. जल्दी से जल्दी वो भी अस्पतालों में पहुंच जाएंगी और वो उनका भी कायम उनको भी किया जाएगा. अगर बात करेंगे, जैसे आपने फरमाया कि 13 डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे ये सहूलत जो है ये वहाँ पे अवेलेबल है. अब जो हमारे रेस्ट बाकी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 60 डिस्ट्रिक्ट जो रह जाते हैं, उस सिलसिले में कोई प्रोग्राम है आपके पास? बिल्कुल है. ये एक अप्रूव्ड प्रोग्राम है. हमारी कोशिश है कि इसी रवा माली साल के दौरान मार्च 2021 तक 20 के 20 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में ये फैसिलिटी, नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम की फैसिलिटी मुहैया की जाए. तो इस पर कार्रवाई चल रही है जी. अगर हम बात करेंगे, देखिए इस वक्त जो है कोविड-19 के हवाले से बहुत सारे इकदाम किए गए मरकजी सरकार की तरफ से, यहाँ पे यूटी गवर्नमेंट की तरफ से. उसमें पेशेंट को एक जगह से दूसरी जगह लेना या बाकी उसको ये सर्विस फराहम करना ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से,
اس سلسلے میں باضابطہ ایک پروگرام جو ہے وہ ہے نیشنل ایمبولینس سروس پروگرام. جی. چونکہ نیشنل ایمبولینس سروس پروگرام کے تحت دور دراز علاقوں کے جو بیمار ہیں ان کو بھی سہولت میسر رکھی گئی. یہاں پہ سینیریو کیا ہے نیشنل ایمبولینس سروس کے پروگرام کے حوالے سے اور پیش رفت کیا ہے اور لوگ کس حد تک یا بیمار کس حد تک اس سے مطمئن نظر آ رہے ہیں؟ یہ ایک بہت ہی اچھی سروس ہے نیشنل ایمبولینس سروس 102 یا 108 کی سروس. اس میں کل ملا کر ابھی 440 ایمبولینسز اس میں جڑی ہوئی ہیں، جس میں سے کرٹیکل کیئر ایمبولینسز کوئی 140 کے قریب ہیں اور 300 کے قریب آرڈینری ایمبولینسز ہیں جن کو جی پی ایس کے ذریعے جوڑا گیا ہے. تو اس کا فائدہ لوگوں نے اٹھایا ہے. کئی ساری ڈیلیوریز اس میں ہوئی ہیں. کئی لوگوں کی جان جو کرٹیکل آور میں اگر دیکھا جائے ان کی جان بچانی ہو تو وہ بچانے کا کام ہمارے ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز نے کیا ہے. تو یہ ایک سروس، اور اس سروس کو ہم اور بڑھا رہے ہیں. جی. ہماری کوشش ہے کہ آنے والے 2-3 مہینے کے اندر 60 اور ایمبولینسز اس میں جوڑیں تاکہ یہ آنکڑا کوئی 500 کے پار چلا جائے بہت اچھی اور وہ کرٹیکل کیئر ایمبولینسز ہوں گی. تو ایک فیسلٹی ہے لوگوں کو کہ اگر کسی کو کوئی ضرورت ہو تو ضرورت مند 102 یا 108 ڈائل کر کے ایمبولینس جلدی سے جلدی اپنے گھر کے سامنے لا سکتا ہے اور اس کا فائدہ اٹھا سکتا ہے. تھوڑی سی وضاحت اگر چاہیں گے کہ یہ 102 جو ہے اور 108 جو ہے کیا تفاوت ہے؟ کون سے ایسے مریض ہیں، کون سے ایسے بیمار ہیں جو 102 ڈائل کر کے ایمبولینس سروس حاصل کر سکتے ہیں اور کون سے ایسے ہیں جو 108 ڈائل کر اگر اس میں کوئی کنفیوژن کسی کو ہے تو وہ کوئی بھی نمبر ڈائل کرے. جی. وہ کال سینٹر وہاں پر دیکھے گا کہ 102 کا مریض ہے یا 108 کا مریض بہت ہے. اچھی بات ہے. تو کوئی بھی نمبر ڈائل کرے، 102 یا 108 ڈائل کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. 108 کا جو نمبر ہے یہ کرٹیکل کیئر کے لیے ہوتا ہے، ایمرجنسیز کے لیے، مطلب پریگننسی ریلیٹڈ کے لیے نہیں. ایکسیڈنٹ ہو گیا، ہارٹ اٹیک ہو گیا، برین سٹروک ہو گیا، کوئی اس طریقے کی پرابلمز آ گئے تو اس کے لیے 108 کا ہوتا ہے. وہ 102 کا جو ہوتا ہے پریگننسی ریلیٹڈ ایمرجنسیز جی. جو ہیں اس کے لیے ہوتا ہے. تو لیکن اگر 102 یا 108 کوئی بھی نمبر کوئی ڈائل کرے تو اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ہمارا کال سینٹر اس کو اپروپریٹ کسٹمر ریلیشنز آفیسر کے ساتھ ڈائیورٹ کر کے وہ جو گاڑی مناسب گاڑی ہوگی وہ گاڑی اس تک پہنچ جاتی ہے. جناب اٹل ڈولو صاحب، ایک اور پروگرام آپ نے شروع کیا جو ہے بایو میڈیکل اکوپمنٹ مینجمنٹ اینڈ مینٹیننس پروگرام. اس سلسلے میں یہ تھا کہ مطلب کئی فیسلٹیز پرائیویٹ سیکٹر میں تھی اور گورنمنٹ سیکٹر میں نہیں تھی اگر ہم ماضی کی بات کریں گے. تو اس وقت اگر دیکھتے ہیں کہ بہت سارے انیشیٹیوز ایسے ہیں جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا، ہم نے شارٹ فلم میں دیکھا کہ کون سی سویدھائیں ہیں جو یہاں پہ اویلیبل ہے. اگر ہم اس بایو میڈیکل اکوپمنٹ مینجمنٹ اینڈ مینٹیننس کی بات کریں گے اس پروگرام کے حوالے سے، اس پروگرام کو کس طرح یہاں لایا گیا، کون سی چینجز آئی؟ یہ دیکھا گیا ہے کہ یہ دیکھا گیا تھا پورے ملک بھر میں کہ 40 سے 50% جو بایو میڈیکل اکوپمنٹ ہے ہسپتالوں میں ہوتا ہے یہ نان فنکشنل ہوتا ہے. جی. تو اس کو فنکشنل کیسے کیا جائے؟ جی. تو اس کے لیے ایک ہم بایو میڈیکل انجینئرس کی ٹیم مقرر کرتے ہیں اور اسی کے لیے ٹینڈر کے بیسس پر ہم نے ایک بایو میڈیکل اکوپمنٹ مینٹیننس اینڈ مینجمنٹ ایجنسی کو ہم نے ہائر کیا ہے جو کہ ان اکوپمنٹس کو ٹھیک کرتی ہے. تو یہ مجھے بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ پچھلے 1 سال سے پروگرام چل رہا ہے. لگ بھگ کچھ 8-9 ہزار اکوپمنٹ جو ہمارے خراب پڑے تھے جی. یا جو خراب ہو گئے اس سال کے دوران ان کو ٹھیک کیا جا رہا ہے. تو وہ اب سلسلہ نہیں رہا کہ اکوپمنٹ خراب ہو گیا، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کوئی نہیں آ رہا ہے. ہمارے پاس بایو میڈیکل انجینئرس نہیں ہوتے تھے ڈپارٹمنٹ کے پاس ان اکوپمنٹس کو ٹھیک کرنے کے لیے. تو وہ پرابلم اس سے دور ہو گئی. اور جو یہ ہمارے بایو میڈیکل انجینئرس ہیں اس ایجنسی کے، یہ جا کر اس مشین کو ٹھیک کرتے ہیں اور ہر ضلع میں 2 انجینئر انہوں نے دیے ہوئے ہیں. کل ملا کر کوئی 110-111 لوگ انہوں نے لگائے ہوئے ہیں جو ان اکوپمنٹس کا دیکھ بھال کرتے ہیں. ایک اور پروگرام آپ نے سٹارٹ کیا جس پروگرام کو ہم ڈپلومیٹ آف نیشنل بورڈ پروگرام کے نام سے جانتے ہیں، لیکن عام لفظوں میں اگر ہم دیکھیں گے یہ ڈپلومیٹ آف نیشنل بورڈ پروگرام کیا ہے، عام لوگ اس کو نہیں سمجھتے ہیں پروگرام ہے کیا. اس کی تھوڑی سی وضاحت چاہیں گے؟ اس کی میں وضاحت کروں گا بالکل. جیسے کہ ہمارے میڈیکل کالجز میں MD/MS کی سیٹیں ہوتی ہیں. جی. اگر ہمارے پورے UT آف جموں اینڈ کشمیر میں کل ملا کر کوئی 450 کے قریب MD/MS کی سیٹیں ہیں. جی. تو فرسٹ ایئر میں 450، سیکنڈ ایئر میں 450، تھرڈ ایئر میں 450. جی. اتنے ڈاکٹرز ہمارے میڈیکل کالجز میں اویلیبل ہیں، کوئی 1200-1300 ڈاکٹر کے قریب اویلیبل ہیں. اسی طریقے سے ایک پروگرام ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز میں بھی چلتا ہے
جس کو ڈپلومیٹ ان نیشنل بورڈ کہتے ہیں, DNB پروگرام. جی یہ بھی MDMS کے برابر ہی ہے. یہ میڈیسن میں ہو, اینستھیسیا میں ہو, سرجری میں ہو, گائنی میں ہو, پیڈیاٹرکس میں ہو, تو اس کو بھی شروع کیا جا سکتا ہے اگر آپ کے پاس فیکلٹی اویلیبل ہو اور انتظامات اس کے لیے اویلیبل ہوں. تو اس کے لیے ہم نے نشاندہی کی ایسے ڈسٹرکٹ ہاسپٹلس کی جو ہمارے نئے میڈیکل کالجز ہیں, وہاں پر ابھی PG کورس نہیں چل رہے ہیں, ان کی نشاندہی کی. تو وہاں پر ہم نے DNB پروگرام کے لیے اپلائی کیا, اور مجھے خوشی ہے بتاتے ہوئے کہ ہمارے پاس ابھی تک 50 سیٹیں تو ہمارے پاس سینکشن ہو چکی ہیں, اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں کل ملا کر کوئی 225 سیٹوں کے لیے ہم نے اپلائی کیا ہوا ہے, وہ سیٹیں ہم کو ملیں گی. تو میں ایک مثال کے طور پر یہ بتانا چاہوں گا, اگر ہم ایک ضلع ہسپتال لیتے ہیں کوئی بھی, مان لیجئے کلگام, جی تو کلگام میں مان لیجئے وہاں پر اگر ان کے پاس 2 گائنیکالوجسٹ ہیں, تو 2 گائنیکالوجسٹ پوری رات کی ڈیوٹی نہیں دے سکتے ہیں, راؤنڈ دی کلاک ڈیوٹی نہیں دے سکتے ہیں. لیکن اگر ان کے پاس اسٹوڈنٹس ہوں گے, DNB اسٹوڈنٹس ہوں گے, فرسٹ ایئر میں 3, سیکنڈ ایئر میں 3, تھرڈ ایئر میں 3, تو 3 تو 9 ہو گیا. تو 9 ایک حساب سے ایک چھوٹا موٹا میڈیکل کالج بن جاتا ہے. تو 9 گائنیکالوجسٹ اور 2 جو ان کے اپنے کنسلٹنٹس ہیں, گائیڈس ہیں, وہ اویلیبل ہوں گے. تو اتنے گائنیکالوجسٹ وہاں کلگام میں اویلیبل ہو سکتے ہیں. تو راؤنڈ دا کلاک ایک سروس جو گائنیکالوجی کی ملنی چاہیے وہ ہم دے سکتے ہیں. اسی طریقے کی کوشش ہم ہر ڈسپلن میں, ہر ضلع ہسپتال میں جہاں ہمارے پاس فیسلٹیز ہیں, کیونکہ اس کے لیے کافی اسٹرکٹ پیرامیٹرز ہوتے ہیں ڈپلومیٹ آف نیشنل بورڈ کے لیے. فیکلٹی ہونی چاہیے, اکوپمنٹ ہونا چاہیے, ورک ڈن ہونا چاہیے, باقی چیزیں دیکھتے ہیں. اس کا کام چل رہا ہے, اور کووڈ کی وجہ سے یہ بات صحیح ہے کہ ہماری انسپیکشنز نہیں ہو پائے, جو باہر سے ایکسپرٹس کو آنا تھا وہ پوری طرح سے نہیں آ پائے. اب اس میں بھی کچھ ریلیکسیشنز ہم نے لی ہیں. فی الحال ہمارے پاس 50 سیٹیں ہو گئی ہیں, تو ہم امید کرتے ہیں کہ اگلے 3-4 مہینوں میں ہمارے پاس 200-250 سیٹیں, ہمارے پاس 225 سیٹیں تو ضرور ہو جائیں گی اس کی. جناب اٹل ڈھلو صاحب, چونکہ اگر ہم بات کریں گے یہاں پہ مختلف امراض کے حوالے سے, جیسے اگر ہم بات کریں گے جو کینسر بیماری ہے, کینسر بیماری کے حوالے سے یہاں پہ جو ٹریٹمنٹ ہے, ٹریٹمنٹ جیسے ابھی پیٹ سکین کی بات کریں گے, جو پیٹ سکین یہاں پہ کیا جاتا تھا وہ فیسلٹی بھی ابھی یہاں پہ سری نگر میں اسکیمز میں موجود ہے, یا باقی جو سہولیات ہے وہ سہولیات مختلف جگہوں پہ یہاں پہ اویلیبل کرائی گئی, تاکہ جو پیشنٹ ہے, جو بیمار ہے, اس بیمار کو یہاں پہ UT سے باہر دوسری جگہ رخ نہ کرنا پڑے. لیکن ایک اور انیشیٹو لیا گیا, ایک اور قدم اٹھایا گیا, وہ یہ ہے کہ 2 کینسر انسٹیٹیوٹس کا قیام, ایک جموں میں, ایک یہاں پہ سری نگر میں. ان کی سچویشن کیا ہے اس وقت, کس مرحلے پر ہے, اور کیا فیسلٹیز ہیں؟ جو 2 کینسر انسٹیٹیوٹس سینکشن کیے ہیں جموں کشمیر کے لیے, جیسا کہ آپ نے کہا, ایک اسکمز میں بنے گا, ایک گورنمنٹ میڈیکل کالج جموں میں بنے گا. ان کا کام چل رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ اگلے 1.5 سال میں, 2 سال میں یہ کمپلیٹ ہو جائیں گے. تو اس میں جو ماڈرن فیسلٹیز ہونی چاہیے, پیٹ سکین ہوا, لینئر ایکسلریٹر ہو گیا, بریکی تھراپی کی مشین ہو گئی, جو کچھ بھی فیسلٹیز چاہیے, میڈیکل آنکالوجی کی, ریڈیشن آنکالوجی کی, سرجیکل آنکالوجی کی فیسلٹیز پیشنٹس کو چاہیے, وہ سب فیسلٹیز ملیں گی. تو کینسر پیشنٹس کو پھر جموں کے باہر یا کشمیر کے باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کے علاوہ ہم نے ہمارے جو نئے میڈیکل کالجز ہیں وہاں پر بھی ریڈیو تھراپی کا ڈپارٹمنٹ ہم نے کریٹ کیا ہے. تو کچھ فیسلٹیز جو فالو اپ دینا ہوگا, تو وہ ڈسٹرکٹ لیول پر بھی ان ہاسپٹلز میں, اننت ناگ ہو گیا, بارہمولہ ہو گیا, کٹھوا ہو گیا, ان ہاسپٹلز میں بھی ملنا شروع ہو گئی ہیں اور ہو جائیں گی. ایک اور معاملہ ہے, ایک اور جو سہولیات ہے وہ ہے ادویات کے بارے میں, جیسے جن اشودھی ادویات ہے. مجھے یاد آ رہا ہے کہ ریڈ کراس کے ساتھ ہم وابستہ تھے, تو جب اس کی شروعات ہوئی تو شروعات میں ریڈ کراس کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ مختلف جگہوں پہ جو ادویات ہے اس کو اویلیبل کیا جائے. آغاز اس کا کیا, اس کا انوگریشن جب یہاں سری نگر میں ہوا, ہم نے اس وقت اس چیز کو دیکھا. تو لیکن بعد میں جو ہے یہ جو ان کے سینٹرز ہیں, سینٹرز مختلف جگہوں پر ڈالے جاتے تھے. آپ نے ایک بہت ہی خوشائن قدم اٹھایا کہ آپ نے ہاسپٹلز کے ذریعے سے یہ ادویات جو ہے ان کو اویلیبل کرایا. تو اس وقت جن اشودھی ادویات کے حوالے سے مختلف ہاسپٹلز کا کیا صورتحال ہے اور کس طرح سے وہ فیسلٹیٹ کر رہے ہیں؟ یہ ایک بہت ہی اچھا قدم ہے منسٹری آف کیمیکلز اینڈ فرٹیلائزرز کا جن اوشدھی کیندر کھولنے کا. اس میں بہت ہی سستے داموں میں ایفیکٹو میڈیسنز جس کو کہتے ہیں اور افورڈیبل میڈیسنز وہ لوگوں کو مل جاتی ہیں. اور میں ملا ہوں کئی سارے ایسے لوگوں سے جو پریفر کرتے ہیں پھر انہی دکانوں سے بار بار دوائی خریدنا.
اس کے علاوہ امرت سٹورز بھی ہم نے خریدے. جی. امرت سٹورز تو برانڈڈ میڈیسن بھی دیتے ہیں, وہ بھی گورنمنٹ آف انڈیا کی ہی ایجنسی ہے جو یہ کافی لارج چنک میں یہ دوائیاں خرید کے پھر گورنمنٹ ہاسپٹلز میں وہ بیچتے ہیں, اور ان کا بھی یہ جو ہوتا ہے ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے وہ 40 سے 60% تک کا ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے. تو اگر ہم دیکھیں گے کہ کتنا فائدہ پیشنٹس کو ہوا, وہ کروڑوں روپے کا فائدہ ہو جاتا ہے. تو وہ بھی ایک اسکیم ہے جن اوشدھی کیندر اور امرت سٹورز کی اسکیمز جو ہیں یہ بھی کافی کارگر ثابت ہوئی ہیں. ہم چاہتے ہیں ان کو بڑھانا اور ان کی تعداد بڑھانا, باقی ضلع ہسپتالوں میں سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹلس میں بھی ان کو لے جانا. جی جناب اٹل ڈولو صاحب, ایشوز بہت سارے ہیں, معاملات بہت سارے ہیں, تو لیکن وقت ہمارے پاس کم ہے. ہم چاہیں گے کہ 2 ایشوز پہ بات کریں گے. ایک تو یہ ہے کہ جو ٹیلی ریڈیولوجی سروس کا پروگرام ہے, مختصراً اس کا تھوڑا سا آپ سے رسپانس چاہیں گے. دوسرا جو یہاں پہ ریٹس ہوا کرتی تھی USG کے بارے میں مختلف ٹیسٹس کے, اس میں ایک آرڈر میں آپ کا پڑھ رہا تھا, اس میں یہ چیز ہے کہ جو کوئی ایسوسیشنز وغیرہ اپنے ڈسٹرکٹس کی کمیٹیز کچھ آپ کو تشکیل دینی تھی, کچھ ان کمیٹیز کو ایک ممبر بھی وہاں رکھنا تھا تاکہ اس سلسلے میں بالکل جو بیمار ہے اس کو ایک جگہ جو ریٹ ہے وہ وہاں ملے, دوسری جگہ جو ریٹ ہے وہ وہاں ملے. اور USG کی بات جو ہم کریں گے جیسے ٹیلی ریڈیولوجی سروس پروگرام جو ہے, تو اس چیز کو آپ کس ٹیلی ریڈیولوجی کا پروگرام بھی شروع کیا گیا. یہ ہم نے PPP موڈ میں شروع کیا. اس میں ایکس رے کی رپورٹ, CT اسکین کی رپورٹ یہ آن لائن ٹرانسفر کی جاتی ہے اور اس کی رپورٹ آن لائن آپ کو 6 گھنٹے میں مل جاتی ہے, اور یہ فری آف کاسٹ سروس ہے. اس میں جو کچھ بھی پیسہ خرچ ہو جاتا ہے وہ گورنمنٹ خرچ کرتی ہے. تو جہاں جہاں پر ہمارے پاس ہمارے پرائمری ہیلتھ سینٹرز میں, سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز میں, ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز میں ریڈیولوجسٹ نہیں ہے, کیونکہ ریڈیولوجسٹ کی بڑی کمی ہے, ریڈیولوجسٹ رپورٹ پڑھنے والے لوگ نہیں ہیں, تو وہاں پر ہم نے اس فیسلٹی کو پرووائڈ کیا ہے. اور یہ رپورٹس ہم ٹرانسفر کرتے ہیں الیکٹرانکلی ٹو اے ریموٹ لوکیشن, اور وہاں سے رپورٹ پڑھ کے 6 گھنٹے کے اندر اندر رپورٹ آ جاتی ہے. اور اگر ایمرجنسی کیس ہو, کوئی CT کوئی ایمرجنسی ہو یا ایکس رے کسی کا ایمرجنسی میں کرنا ہو, تو اس کی رپورٹ 1 گھنٹے میں بھی آ سکتی ہے. جناب اٹل ڈولو صاحب, ہمارے پاس صرف 1 منٹ کا وقت ہے. 1 منٹ کے وقت میں ہم یہ میسج چاہیں گے کہ جو اس وقت COVID-19 چل رہا ہے, آپ خود سچویشن کو دیکھ رہے ہیں, پچھلی دفعہ بھی بہت سارا کچھ ماضی میں کام ہوا, کیا میسج ہے آپ کا اس وقت COVID-19 کے سے نمٹنے کے حوالے سے ڈاکٹروں کو, بیماروں کو, عوام کو, محکمے کو؟ جی میری طرف سے میسج یہی ہے کہ کووڈ سے بچنے کے لیے جو طریقے بتائے جا رہے ہیں, ایک تو اپنے ہاتھ بار بار دھونا, سینیٹائز کرنا, سوشل ڈسٹنس کو مینٹین کرنا اور ماسک کو پہننا. ان 3 چیزوں کو اگر ہم کو امپلیمنٹ کریں گے تو کووڈ کو پھیلنے سے ہم بہت حد تک روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو ایک تو یہ ہے. اور دوسری جو خوشخبری آج کل سننے میں مل رہی ہے میڈیا کے ذریعے کہ ویکسین آنے والی ہے, جو ویکسین آ جائے گی اور ویکسینیشن کا کام شروع ہو جائے گا, تو اس میں بھی سرکار کا پوری طرح سے تعاون, پوری طرح سے کوآپریشن دے. جناب اٹل ڈولو صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ اس پروگرام کو دوبارہ YouTube پہ دیکھ سکتے ہیں. اس وقت اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.